ہاتھی اور چوہا۔ گہرے سرسبز جنگل میں جہاں درخت ہواؤں کو راز بتاتے اور ندیاں زمین کو گیت سناتی تھیں، ایک عظیم ہاتھی رہتا تھا جس کا نام کاوی تھا۔ اس کے لمبے چمکدار دانت چاند کی مانند چمکتے تھے، اور جب وہ چلتا تو زمین ہلنے لگتی۔ ایک روشن صبح کاوی جنگل میں گھوم رہا تھا کہ اچانک اسے ایک باریک سی آواز سنائی دی۔ آواز ایک گرے ہوئے درخت کے نیچے سے آ رہی تھی۔ تجسس کے ساتھ اس نے نیچے جھانکا اور دیکھا کہ ایک ننھا سا چوہا ایک شاخ کے نیچے پھنسا ہوا تھا۔ مدد! برا کرم میری مدد کرو، چوہا چیخا۔ کاوی نے اپنے لمبے دھڑ کو آہستہ سے نیچے کیا اور اپنی سونڈ سے شاخ کو اٹھا کر ایک طرف رکھ دیا۔ چوہا جو اب آزاد تھا کاوی کی طرف دیکھ کر بولا، شکریہ مہربان ہاتھی، میں میلو ہوں، میں اب کا احسان کیسے چکا سکتا ہوں؟ کاوی ہنس پڑا، تم بہت چھوٹے ہو ننھے دوست، بھلا تم میری کیا مدد کر سکتے ہو؟ میلو نے فخر سے سینہ پھلایا، دوستی میں سائز نہیں دیکھا جاتا، کبھی بھی کسی دوست کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ کاوی مسکرایا اور اپنی راہ چل دیا اور چوہے کی بات کو زیادہ سنجیدگی سے نہ لیا۔ چند دن گزر گئے۔ ایک دن جب کاوی دریا کے کنارے پانی پی رہا تھا، اچانک اس نے اپنے پیر کے گرد ایک تیز کھچاؤ محسوس کیا۔ نیچے دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ شکاریوں کے جال میں پھنس چکا تھا۔ جتنا وہ نکلنے کی کوشش کرتا، رسی اتنی ہی سخت ہوتی جاتی۔ وہ زور سے چنگے اڑا لیکن کوئی مدد نظر نہیں آئی۔ تبھی ایک چھوٹا سا سایہ جھاڑیوں سے نکلا۔ کاوی، ہلنا مت، میلو نے چیخ کر کہا۔ چھوٹے چوہے نے اپنی نوکیلے دانتوں سے رسی کو کاٹنا شروع کر دیا۔ سورج غروب ہونے تک وہ مسلسل محنت کرتا رہا اور آخرکار آخری رسی بھی ٹوٹ گئی۔ تم نے میری جان بچائی، کاوی حیران ہو کر بولا۔ میلو مسکرایا، دوستی میں طاقت نہیں نیت دیکھی جاتی ہے۔ اس دن کے بعد جنگل میں سب نے ایک انوکھا منظر دیکھا، ایک عظیم ہاتھی اور ایک ننھا سا چوہا ہمیشہ ایک ساتھ چلتے، یہ ثابت کرتے کہ سچی دوستی سائز طاقت کی محتاج نہیں ہوتی۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ ہماری آنے والی ویڈیوز کو کبھی نہ چھوڑیں۔